یا خدا جو مسلمان ہے آج بھی مجھے بتائیے کہ آپ سن رہے ہیں یا خدا یا خدا یا خدا جو مسلمان ہے آج بھی ہر ستم آزمانے کو تیار ہے یا خدا جو مسلمان ہے آج بھی ہر ستم آزمانے کو تیار ہے یا خدا جو مسلمان ہے آج بھی ہر ستم آزمانے کو تیار ہے نام لیوا ہے تیرے گردن کٹانے کو تیار ہے نام لیوا ہے تیرے نام پر نام لیوا ہے تیرے نام پر ہے رضا خانیوں کا یہی فیصلہ آخری سانس تک ذکر صلی کیسا بھی ہو حال کیسا بھی ہو وقت کیسا بھی ہو حال کیسا بھی ہو جشن احمد منانے کو تیار ہے وقت کیسا بھی ہو حال کیسا بھی ہو جشن احمد منانے مل جائے نام لیوا ہے تیرے نام پر جب بات آتی ہے تو ہم سب پڑھتے ہیں مل کے نام لیوا ہے تیرے نام پر نام لیوا اپنی گردن کٹانے ایک شعر آپ کے لیے پڑھ رہا ہوں لیکن مقدس علماء کے ذرات میرے سر کا تاج ہے میں ان کے لیے ایک شعر پڑھتا ہوں بہت حساس شعر ہے اناؤ کا شعر یعنی میرا شعر یہ حضرت روحانی کے شعر کا شعر ہے آپ سن کے بتائیے گا نام لیوا ہے تیرے نام پر نام لیوا ہے تیرے نام پر اپنی گردن کٹانے نام لیوا ہے تیرے نام پر کیسا بے مثل دستور ہے پیار کا کہ کریمی نہیں ہے تو ہے اور کیا کیسا بے مثل دستور ہے پیار کا کہ کریمی نہیں ہے تو ہے اور کیا جرم پر جرم کرتے رہے ہم صدا جرم کرتے رہے ہم صدا پھر بھی وہ بخشوانے کو تیار ہے جرم پر جرم کرتے رہے ہم صدا بڑھا دو آواز یار کیا مسئلہ ہے ارے پڑھیے تو بابا دوبارہ پڑھو ٹھیک ہے نام لیوا ہے تیرے نام اللہ اللہ نام لیوا ہے تیرے نام پر نام لیوا مل کے شرمانا نہیں ہے جب اپنے پیر کو دیکھ رہے ہیں تو ذرا کھل کے نام لیوا ہے تیرے نام پر اپنی گردن کیسا بے مثل دستور ہے پیار کا کہ کریمی نہیں ہے تو ہے اور کیا جرم پر جرم کرتے رہے ہم صدا پھر بھی وہ تیار ہے جرم پر جرم کرتے بہت اچھا شعر آج پڑھا گیا ہے
حیدری کانفرنس میں حضور سید عاقب میاں کی موجودگی یہ اچھی سماعتیں معتبر سماعتیں ذرا اس شعر کو استقبال اپنے ہاتھوں کو اٹھا کر کے کریں تاکہ جناب غلام نور مجسم صاحب کی حوصلہ افزائی بھی ہو جائے اور آپ کی محبت کا اظہار بھی ہو جائے ماشاءاللہ ہے نا ذرا ہاتھوں کو اٹھا کے نعرہ تکبیر نعرہ رسالت حیدری کانفرنس خواجہ کا ہندوستان مسلک اعلی حضرت فیضان حضور نبیل ملت حضور سید عاقب میاں صاحب قبلہ حضور نقیب الاولیاء یہ ہمارے مختار بھائی فرما رہے ہیں ایک بار اور تھوڑا جائے کتنے لوگ سننا چاہتے ہیں ذرا مل کے بولیں یا رسول اللہ نام لیوا ہے تیرے تیرے نام پر کیسا تیرے جرم پر جرم کرتے رہے ہم صدا پھر بھی وہ بخش والے کو تیار رہے جرم پر جرم کرتے رہے ہم صدا حضرت بیٹھے ہیں سیدہ آقابیہ بیٹھے ہیں ایک شعر اور پڑھ رہا ہوں اس پہ آپ بتائیے گا کہ آپ خواجہ کے ملک میں رہتے ہیں ورنہ میں بہت اچھے شعر بہت اچھی جگہوں پہ نہیں پڑھوں گا اگر یہ شعر آپ نے دل سے نہیں سنا تو نام لیوا ہے تیرے تیرے نام پر لاکھ چالے چلے کفر کچھ بھی کرے لاکھ چالے چلے کفر کچھ بھی کرے اپنے خواجہ پہ عاشق کا ایمان اس طرف وہ مٹانے کو تیار ہو اس طرف یہ بچانے تیار ہے گھبرانا نہیں ہے آپ کو ٹھیک ہے نا گھبرانا نہیں ہے نام لے باغ تیرے تیرے نام پر نام لے باغ تیرے تیرے نام پر لاکھ چالے چلے کفر کچھ بھی کرے اپنے خواجہ پر عاشق کا ایمان ہے اس طرف وہ مٹانے کو تیار ہو اس طرف وہ مٹانے کو تیار ہو اس طرف یہ بچانے نام لے تیرے نام لے تیرے نام لے بہت مبارک ہو بھائی تیرے نام پر اپنی گردن کٹانے اس میں شعر بہت ہے لیکن ایک شعر سنیے ایک شعر اور یہ شعر یہاں پڑھوں گا نام لیوا ہے تیرے تیرے نام پر آج بھی آ رہی ہے حسینی صدا سن 2000 فلاں میں اسلام یہاں سے ختم وہاں سے ختم کہنے دیجیے آپ ایک شعر سنیے اور سن کے بتائیے آج بھی آ رہی ہے حسینی صدا کچھ نہ کر پائے گا کوئی اس دین کا کچھ نہ کر پائے گا کوئی اس دین کا جس میں چھ ماہ کے
چھوٹے شبیر بھی جس میں چھ ماہ کے چھوٹے شبیر بھی تیر گردن پہ کھانے کو تیار رہے جس میں چھ ماہ کے چھوٹے شبیر حیدری کانفرنس فیضان حضور نبی ملت فیضان سرکار نقیب الاولیاء دیکھیں مائک نہیں کام کر رہا ہے لیکن آپ لوگ ساتھ نہیں چھوڑیں گے ٹھیک ہے آپ لوگ پڑھیں گے کتنے لوگ تیار ہیں پڑھنے کے لیے ذرا ہاتھ اٹھا کے بتائیں حضور ناہید ملت کے چاہنے والے ہیں مولا علی فرماتے ہیں بولو تاکہ پہچانے جاؤ خاموش مت رہو جب اونچی شخصیتیں ہوں تو اونچا بولو تاکہ آپ کی آواز اونچی ہو جائے اور مقبول ہو جائے محبت کے ساتھ نام لے باغ تیرے تیرے نام پر اپنی گردن نام لے باغ ہے تیرے تیرے نام پر آج بھی آ رہی ہے حسینی صدا کچھ نہ کر پائے گا کوئی اس دین کا جس میں چھ ماہ کے چھوٹے شبیر بھی تیر گردن پہ کھانے کو نام لے باغ تیرے تیرے نام پر نام لے باغ تیرے تیرے نام پر